वेलकम बैक। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वजीर बराए मनसूबा बंदी असद उमर साहब से ज़रा बात करेंगे जो कोरोना की नई लहर, लॉकडाउन, सारी सूरत हाल के ऊपर। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। ये जो नई लहर है इसकी इस वक्त क्या पोजीशन है? हमने लॉकडाउन तो कर दिया, लॉकडाउन से पहले भी हमने काफ़ी देखा कि लोग बाहर निकल आए थे। इस वक्त करंट क्या स्टेटस है? ग्राफ हमारा थोड़ा कम हुआ है, लेकिन पोजीशन क्या है इस वक्त? राइट, अगर हम मुवाजना करें कि हम पिछले साल कहाँ पर खड़े हुए थे इस वक्त जब कुछ दिन बाकी रह गए थे ईद में, और आज की सूरत हाल के अंदर, तो उस वक्त हमारा जो हस्पताल का निज़ाम था उसके अंदर जो मरीज़ों की तादाद थी वो आज से बहुत कम थी, और जो हमारे क्रिटिकल केयर पे वो मरीज़ जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है उनकी तादाद भी इससे बहुत कम थी जो आज सूरत हाल है। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो सूरत हाल इस साल जो है वो ज़्यादा तशवीशनाक है। लेकिन पिछली दफ़ा जो है उस वक़्त तेज़ी से इजाफा होना शुरू हो गया था और कुछ बदएहतियाती भी हुई थी। इस दफ़ा जो है इसीलिए ये एहतियाती जो अहकाम जारी किए गए हैं और ये फैसले किए गए हैं क्योंकि हम वो ख़तरा मोल नहीं ले सकते। हमारे पास तकरीबन पीक के ऊपर 5,500 के करीब ऑक्सीजन पे मरीज़ चले गए थे, तो ये हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते कि यहाँ से बदएहतियाती हो और खुदा न खास्ता हमें वो सूरत हाल देखने को नज़र आए जो अपने पड़ोस के अंदर नज़र आती है। इसीलिए ये फैसले किए गए। ठीक है, अब ये जरा बताइएगा, ये जो तीसरी लहर है इसमें हम लोगों ने बहुत फॉर ग्रांटेड लिया, सब ने, कौम ने, ये इतनी बेहतियाती की क्या वजह है? क्यों हुआ है ये सब कुछ? मतलब कंफ्यूजन हो गई थी, क्या हो रहा था? लोग संजीदा ले रहे हैं, कुछ नहीं ले रहे, क्या हुआ ये सब? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं कि बिल्कुल बदएहतियाती हुई पिछले चंद दिन के अंदर, और वो जो है हमारी क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर मॉनिटरिंग रिपोर्ट आती है तो हमें नज़र आया कि कंप्लायंस लेवल जो हैं जो पहले बहुत कदरे बेहतर हो गए थे उसके अंदर हमें ख़राबी भी नज़र आई। इसकी वजह से वबा के ऊपर कितना असर पड़ा है वो तकरीबन 4 से 7 दिन आपको लगेंगे, उसके बाद आपको उसको नतीजे नजर आना शुरू होंगे। ठीक। अच्छा साहब, 16 मई के बाद भी लॉकडाउन बरकरार रहेगा? लोगों के जहन में ये सवाल है कि 16 के बाद क्या होगा, बंद मजीद रखेंगे या खोल देंगे, क्या होगा? ये जो एक्सट्रीम जो सूरत हाल है, ये 8 से 16 तक जो बिल्कुल हमने मोबिलिटी कंट्रोल करने के लिए जो किया हुआ है, ये तो एक्सेप्शनल स्टेप्स हैं जो ये 16 तारीख के बाद जो है वो इंशाअल्लाह ताला इनको ग्रेजुअली ईज कर दिया जाएगा। लेकिन क्या हम बिल्कुल खोलने की तरफ जा रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं है। अभी तो कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है कि हम बदकिस्मती से ये कह सकें कि बिल्कुल पाकिस्तान खुलने के लिए जा रहा है। हाँ, इसके अंदर कमी ज़रूर आएगी। ठीक है, और ये रिव्यू सेशन कब होगा कि इसका मतलब आगे स्कूल्स खोलने नहीं खोलने, ईद के बाद क्या सूरत हाल होगी? 18 तारीख को हमारा रिव्यू सेशन होगा। ईद के बाद ये जो सारा डेटा हमारे पास आ जाएगा कि ये क्या हुआ, पिछले 4 दिन का क्या असर हुआ, ईद पे क्या हुआ, तो उसके बाद 18 तारीख को बैठ के फिर हम फैसला करेंगे कि आगे एजुकेशनल सिस्टम के लिए क्या करने जा रहे हैं। अच्छा साहब, अब ये जरा जो वैक्सीन है इसके बारे में बताइएगा। अब वो यूके वेरिएंट, फिर अफ्रीकन वायरस, ये भी आ चुका है पाकिस्तान के अंदर, तो ये जो अवेलेबल वैक्सीन्स हैं ये कितनी इफेक्टिव हैं? इसकी एफिकेसी कैसी है इन चीज़ों के ऊपर? ये क्या इन दोनों के ऊपर भी पूरी तरह असरअंदाज हो रही हैं? यूके वेरिएंट पे तो हमने फिर भी देखा कि है, लेकिन क्या अफ्रीकन पर भी है इसका असर? अब अभी तक जो सूरत हाल है, कल भी वो अमेरिका के जो एक्सपर्ट हैं मैं उनका सुन रहा था, अभी तक और हमारे अपने एक्सपर्ट्स की भी यही राय है कि जो नॉन वेरिएंट्स अभी तक आए हैं उन वेरिएंट्स के ऊपर ये जो वैक्सीन्स हैं ये कारआमद है और ये आपको हिफाजत प्रोवाइड करते हैं, कुछ ज़्यादा कुछ कम, लेकिन हिफाजत प्रोवाइड करते हैं तमाम वेरिएंट्स के अगेंस्ट। लेकिन ये जाहिर है अल्लाह ताला का एक निज़ाम है, वो म्यूटेट करता है वायरस और किसी को भी नहीं पता कि वो वायरस कल क्या शक्ल इख्तियार करेगा। ठीक, अब जरा वैक्सीनेशन में ही जो कोवैक्स ने हमें दी है 12 लाख के करीब डोज दी है, फर्दर कितनी आनी है हमारे पास? एक तो जरा इसके बारे में बताइएगा। और वही मैं सवाल मेरा ये है कि ये वाली भी जो वैक्सीन आई है एस्ट्राजेनेका की, ये उसी तरह इफेक्टिव है जिस तरह दूसरी वैक्सीन्स? देखिए, जो टोटल कोवैक्स के मुआहदे के मुताबिक जो पाकिस्तान के साथ इनका मुआहदा हुआ था उसके मुताबिक तकरीबन 4.5 करोड़ पाकिस्तानियों के लिए वैक्सीन जो है, यानी अगर वो 2 डोज वाली वैक्सीन सारी आती है तो 9 करोड़ डोजेस वैक्सीन की आनी थी कोवैक्स के ज़रिए, या आनी है, अभी भी वो मुआहदा तो कायम है। और उसमें से उन्होंने ऐलान किया था, फरवरी के आखिर में उन्होंने ऐलान किया था कि जून तक 1 करोड़ 70 लाख वैक्सीन वो हमें मुहैया कर सकेंगे और पहली खेप इसकी जो है वो आनी थी मार्च के पहले हफ्ते में।
تو اب ہوا یہ ہے کہ پہلے تو تاخیر ہوئی کہ جو مارچ کے پہلے ہفتے میں جو پہلی کھیپ آنی تھی اس کے بجائے وہ آپ نے دیکھا کہ مئی کے پہلے ہفتے کے اندر وہ پہلی کھیپ پہنچی ہے، اور دوسری جون تک جو 1,70,00,000 ویکسین آنی تھی، 1,70,00,000 ڈوزز آنی تھی، اس کی جگہ صرف 25 لاکھ ڈوزز جو ہیں وہ پہنچیں گی جون تک۔ اب یہ ذرا کینسائنو کے بارے میں کہا جا رہا ہے اس کی لوکل پروڈکشن جو ہے وہ یہاں پر ہوگی۔ کینسائنو کا ویسے میں نے تعریف بھی سنی ہے، دیکھا بھی ہے کہ جن لوگوں نے لگوائی ہے انہوں نے بتایا کہ وہ سنگل شاٹ ہے، اس کی وجہ سے جو ہے تھوڑا لوگ کمفرٹیبل ہیں۔ یہ پبلک کے لیے کب اویلیبل ہوگی جو ہماری پھر لوکل پروڈکشن ہوگی کینسائنو کی؟ کینسائنو والا جو ہے جی، کینسائنو کا بیچ جو ہے انشاءاللہ مئی کے آخر تک تیار ہو جائے گا، بیفور دی اینڈ آف مئی یہ جو لوکلی آپ کی فارمولیٹڈ اسٹیرلائز جو پیک کینسائنو ہوگی وہ لوگوں کو اویل ہو جائے گی، اور اس کے بعد اس کی تعداد بڑھتی چلی جائے گی۔ جون کے مہینے میں ہمارا اندازہ ہے کہ تقریباً 10 لاکھ ڈوزز کینسائنو کی اویلیبل ہوں گی، اور اس کے بعد جولائی کے مہینے میں کم سے کم 30 لاکھ ہو سکتا ہے 30 لاکھ سے بھی زیادہ ڈوزز اویلیبل ہوں۔ فضل صاحب کتنی ویکسین ابھی تک لگ چکی ہے؟ ٹوٹل نمبر کچھ آپ کے پاس ہے؟ اور دوسرا یہ بھی بتائیے گا یہ جو 30 سال سے اوپر والے لوگ ہیں ان کے لیے ویکسین جو ہے وہ کب مارکیٹ میں آئے گی؟ کیونکہ اب 30 سال والے کہہ رہے ہیں 40 سال والوں کی آ گئی، 50 سال والوں کی آ گئی، اب ہمارا نمبر کب آئے گا؟ 30 سال والے جو ہیں وہ پہلے تو گھاس نہیں ڈالتے تھے اس کووڈ کو، وہ کہتے تھے کہ آپ قسم کے بزرگوں کے لیے یہ مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ عید کے فوراً بعد میرے خیال میں ہم ان کی رجسٹریشن بھی کھول دیں گے، اور اس کے بعد ذرا سا میں آپ کو بتاؤں جو سٹیپ تھوڑا سا میں نے سلو ڈاؤن کیا ہے، ویکسین اویلیبلٹی ہے، لیکن جب ویکسین کی اویلیبلٹی تیزی سے بڑھی اور لوگوں نے بھی آ کے ویکسین لگوانی شروع کی تو آپ کو کئی شہروں سے یہ خبر آنی شروع ہوئی ہوگی کہ لوگوں کا انتظار کا ٹائم بڑھ گیا ہے، تو وہ اب تمام شہر جو ہیں وہ اپنی کیپیسٹی بڑھا رہے ہیں، وہ جیسی ذرا سی کیپیسٹی بڑھ جائے مجھے کانفیڈنس آ جائے کہ یہ نہیں ہوگا کہ لوگوں کو بہت زیادہ لمبی لائنیں لگیں گی، تو 30 ایئرز پلس والوں کی بھی ہم کھول دیں گے، صرف رجسٹریشن نہیں بلکہ ویکسینیشن بھی کھول دیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ جلدی ہو جائے گا۔ ٹھیک، اب ذرا آکسیجن کے معاملے میں بات کر لیتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ عدالت نے اس کی پرائس جو ہے وہ فکس کی ہے، آکسیجن کا بھی مسئلہ شارٹیج رہی ہے، اس وقت کیا پوزیشن ہے ملک میں آکسیجن کے لیے؟ کیا انیشیٹوز لیے جا چکے ہیں گورنمنٹس کی جانب سے؟ دیکھیں ہم نے یہ جو پوری آکسیجن کی سپلائی چین ہے نا جو شروع ہوتی ہے آکسیجن کی پروڈکشن سے لے کر اس کے بعد اس کے سلنڈرز میں ڈسٹریبیوشن پھر سٹوریج جو ہے ہسپتالوں کے اندر اس کی کیپیسٹی، اور آخر میں جو ہے وہ بستر جہاں پر یہ کنیکٹ ہونا ہے اور آکسیجن جو ہے مریض کو ملنا ہے، یہ پورا سسٹم جو ہے ہم نے اس کے اندر بہت انویسٹمنٹ کی پچھلے سال کے اندر، اور پچھلی جون سے اگر آپ کمپیئر کر کے دیکھیں تو ہماری اس وقت آکسیجن کی پروڈکشن جو ہے وہ تقریباً 60-62% زیادہ پروڈکشن ہو رہی ہے آکسیجن کی، اور صرف وفاقی حکومت نے 2800 آکسیجن کے بیڈز جو ہیں وہ پورے پاکستان کے اندر سیٹ اپ کروائے، اور اس کے علاوہ صوبوں نے بھی کام کیا، اور اسی طریقے سے ڈومیسٹک پروڈکشن جو ہے اس میں ابھی ریسنٹلی بھی مزید اضافہ ہوا ہے، پچھلے ایک ہفتے کے اندر ایک یونٹ بند پڑا ہوا تھا اس کو ہم نے دوبارہ کھلوایا ہے، سو الحمدللہ ابھی تک ہمارے پاس کوئی آکسیجن کا پرابلم نہیں ہے۔ ٹھیک، اب ایک کنفیوژن ہے ذرا وہ دور کر دیں، کیونکہ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری صاحب جو تھے اب وہ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہو چکے ہیں۔ جب وہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے وزیر تھے انہوں نے بتایا ہمارے پاس بڑے بیسٹ وینٹیلیٹرز ہیں اور ہم ابھی اس کی پروڈکشن اچھی کریں گے، اس کے بعد یہ ہم اس پوزیشن میں بھی آئیں گے کہ ہم اس کو ایکسپورٹ بھی کریں۔ اس کے بعد جو اس وقت کے وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز صاحب تھے جو اب سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے وزیر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ وینٹیلیٹر کوئی سٹینڈرڈ کے کوالٹی کے نہیں ہے، اور اس میں مزید انہوں نے کوئی کامنٹ نہیں کیا، انہوں نے کہا کہ بس یہ گزارا ہی ہے۔ ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب سے جب ہم نے بات کی، وہ ظاہر ہے وہ تو ایکسپرٹ ہیں، سائنس کو سمجھتے ہیں، چیزوں کو سمجھتے ہیں، ہیڈ کر رہے ہیں اس پروسیس کے اندر، وہ کہتے ہیں کہ ترکی کے وینٹیلیٹرز جو ہیں وہ ہم اسمبل کر رہے ہیں، ایسا باقی وینٹیلیٹر بنانے والا ہمارا ایسا کوئی اور کام نہیں ہے۔ یہ ہو کیا رہا ہے؟ وینٹیلیٹر کیا پوزیشن ہے؟ وینٹیلیٹر کیا ہے؟ اس کا سٹیٹس کیا ہے؟ اچھا، 3 اتنے بڑے لوگ جو ہیں وہ اس پہ بات کر چکے ہیں، میرے خیال میں چوتھا میں نہ ہی کروں تو بہتر ہے۔ دیکھیں وینٹیلیٹر جو ہیں بالکل یہاں پر ڈیولپ کیے گئے ہیں اور بڑی اچھا کام کیا ہے ہمارے سائنٹسٹ نے، جہاں تک وہ ٹرکش ہے یہ پاکستانی ہے، بوئنگ جو ہے نا ایئر کرافٹ، وہ امریکن اس کو بولتے ہیں نا، وہ کوئی 40 مختلوں میں اس کے ڈفرنٹ پارٹس اسمبل ہوتے ہیں، تو یہ پرانا زمانہ چلا گیا جہاں اینڈ ٹو اینڈ ہر چیز ایک ہی ملک کے اندر ہوا کرتی تھی۔ اب گلوبل سپلائی چینز ہوتی ہیں، ڈفرنٹ پارٹس ڈفرنٹ ملکوں سے آتے ہیں، سو میرے خیال میں تو وہ کوئی اتنی میننگ فل ڈفرینسیشن نہیں ہے۔ ڈیولپ ہو گئے ہیں، لیکن وینٹیلیٹر ڈیولپ ہونا پہلے ڈریپ سے اپروول ہوتی ہے،
وہ اپروو ہونا ایک بات ہے اور اس کی ایک میس مینوفیکچرنگ کیپیبلٹی کریٹ ہو اور اس کے بعد وہ مارکیٹ کے اندر جائے تو وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو وہ ڈفرینٹ سٹیجز ہوتے ہیں. اس کے اندر ڈیفینیٹلی پروگرس ہوئی ہے, بڑا اچھا کام ہوا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے جیسے فواد کہہ رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کبھی فیوچر کے اندر پاکستان کی مارکیٹ کے اندر بھی بڑی تعداد میں بکیں گے اور ایکسپورٹ بھی ہوں گے. ٹھیک ہے جی. اب The world is in your hands with ARY News. Introducing the language selection option in the ARY News app. Download the latest version now for this unique feature, bringing the major spoken languages from across the globe at your fingertips. Karachi, Pakistan International Airlines PIA is on the way. كراتشي إن الخطوط الجوية الباكستانية. Staying updated was never this easy. ARY News, now speaking your language.